أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. جن لوگوں نے کفر کیا اللہ کے راستے سے روکا اور خود بھی رکے. صدا یا صدو میں عرض کر چکا ہوں بار بار, رکنا بھی روکنا بھی, یہ فعل لازم بھی ہے فعل متعدی بھی ہے. جنہوں نے کفر کیا خود بھی رکے اور دوسروں کو بھی روکا اللہ کے راستے سے, اللہ نے ان کی ساری جد و جہد کو ضائع کر دیا. اضل اعمالہم, ان کی ساری کوشش جو تھی اللہ کے دین کے راستے کو روکنے کی, حضور کی دعوت کو راستے کو روکنے کی, سب جا چکی, ضائع ہو چکی, اکارت ہو چکی. اور اب یہ قافلہ جو ہے دعوت محمدی کا صلی اللہ علیہ وسلم اور انقلاب نبوی کا, یہ اپنی منزل کی طرف بڑھے گا, وہ آخری درجے میں اب شامل ہونے والا ہے. والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. اور اس کے برعکس جو لوگ ایمان لائے جنہوں نے نیک عمل کیے اور جو ایمان لائے اس شے پر جو نازل کی گئی ہے محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم, وہو الحق اور وہ حق ہے, من ربهم ان کے رب کی طرف سے, کفر عنهم سيئاتهم اللہ نے دور کر دیے, معاف کر دیے ان سے ان کی خطائیں ان کی غلطیاں, وَأَصْلَحَ بَالَهُمْ اور ان کے حال کو ان کی کیفیت کو سنوار دیا, بنا دیا ان کی سیرتیں ان کے کردار. اب دیکھ لو یہ جب صحابہ کی جماعت جو ہے ان کی سیرتیں دیکھو ان کی شخصیتیں دیکھو, اللہ تعالیٰ نے ان کو نکھار کر ان بھٹیوں میں سے گزار کر کے جو مکے میں تھیں جن میں سے کہ آزمائشوں کی بھٹیوں میں سے نکل کر آئے ہیں تو کندن ہو چکے ہیں, خالص زر خالص. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل, یہ اس لیے کہ جن لوگوں نے کفر کیا انہوں نے باطل کی پیروی کی, لہذا وہ تو نتیجہ اس کا وہی نکلنا تھا کچھ نکل رہا ہے. وَأَنَّ الَّذِينَ آمَنُوا اتَّبَعُوا الْحَقَّ مِنْ رَبِّهِمْ, اور جو لوگ ایمان لائے انہوں نے پیروی کی حق کی جو ان کے رب کی طرف سے آیا ہے. كَذَلِكَ يَضْرِبُ اللَّهُ لِلنَّاسِ أَمْثَالَهُمْ, اسی طرح اللہ تعالیٰ لوگوں کے لیے ان کی مثالیں بیان کرتا ہے. فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ, اب یہ ہے آیت جو مشکلات القرآن میں سے ہے, اس کی وجہ کیا ہے کہ اس میں بھی ایک تقدیم و تاخیر ہے. تقدیم و تاخیر کا اصول میں بتا چکا ہوں قرآن مجید میں ہوتا ہے اس کے آہنگ کی وجہ سے, اور غور کرنا پڑتا ہے کہ اس کی اصل ترتیب کیا ہے اور اس سے پھر بات واضح ہوتی ہے. تو یہ قانون دیا جا رہا ہے, اسی کا حوالہ تھا سورہ انفال میں کہ اگر یہ پہلے سے بات نہ آ گئی ہوتی تو اے مسلمانوں تم نے جو یہ قیدیوں کو زدہ فدیہ لے کر چھوڑنے کا فیصلہ کیا ہے اس پر تم پر بڑی سخت گرفت ہوتی اللہ کی, لیکن چونکہ یہ آیت آ چکی تھی اب اس کی وضاحت میں کر دوں گا آپ کو. فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا, تو اے مسلمانوں جب اب تمہاری مٹ بھیڑ ہو کافروں سے, اب جو ہے آرم کانفلکٹ شروع ہونا ہے, اب تلوار تلوار سے ٹکرائے گی, میدان میں تمہیں آنا پڑے گا, تو اس کا قاعدہ کیا ہے؟ فَضَرْبَ الرِّقَابِ, تو ان کی گردنوں کو مارنا ہے, پہلا کام یہ ہے ان کی گردنیں مارو انہیں قتل کرو. حَتَّى اِذَا أَثْخَنْتُمُوهُمْ, یہاں تک کہ جب تم ان کو اچھی طریقے سے کچل دو ان کی طاقت ختم ہو جائے, فَشُدُّوا الْوَثَاقَ, پھر تم ان کو قیدی بنا سکتے ہو, پھر باندھو ان کو مضبوطی کے ساتھ. فَإِمَّا مَنًّا بَعْدُ وَإِمَّا فِدَاءً
حتی تضع الحرب اوزارها، اور پھر چاہے تو انہیں اس کے بعد جو ہے تم چھوڑ سکتے ہو احسان رکھ کر بغیر فدیہ لیے، اور و اما فدان یا فدیہ لے کر، حتی تضع الحرب اوزارها، یہاں تک کہ جنگ جو ہے وہ اپنے ہتھیار رکھ دے ڈال دے. اس میں ہے اصل میں تقدیم و تاخیر. یہ پہلے ہے حتی اذا اسقلتموہم فشد الوساق حتی تضع الحرب اوزارها فاما منن بعد و اما فدان، یعنی یہ کہ جب تمہارا مقابلہ کافروں سے ہو تو پہلا مرحلہ یہ کہ ان کی گردنیں مارو، پھر جب ان کی قوت کچھ نہیں جائے پھر تم انہیں قیدی بنا سکتے ہو جب تک کہ جنگ اپنے ہتھیار بالکل رکھ دے. اب اس کو سمجھ لیجئے کہ ایک ہوتی ہے بیٹلز، ایک ہوتی ہے وار. بدر جنگ تھی لیکن بیٹل کی نوعیت کی تھی، وار تو چھ سال تک چلتی ہے. بیٹل آف بدر، بیٹل آف احد، بیٹل آف احزاب، بیٹل آف بن المصطلق، بیٹل بن عمر، کتنی بیٹلز ہیں. یہ چھ سال تک مسلسل جنگ ہے جس میں کہ تھوڑا سا وقفہ آیا صلح حدیبیہ کی وجہ سے، ورنہ تو جا رہے. وار واز کنٹینیوئنگ، وار ابھی ختم نہیں ہوئی ہے. ایک بیٹل ختم ہوئی ہے، ایک مہم ختم ہوئی ہے، ایک لڑائی ختم ہوئی ہے، جنگ تو جاری ہے. حتی تضع الحرب اوزارها، جبکہ وہ جنگ اپنے ہتھیار رکھ دے، یعنی اس درجے وہ دین کا غلبہ ہو جائے کہ آپ کو ریزسٹنس نہ رہے، تو پھر یہ ہے کہ چاہے تم ان کو چھوڑ دو فدیہ دے کر، اور چاہے تم ان کو ویسے بھی احسان سے بھی چھوڑ دو تو کوئی حرج نہیں، احسان کرو بغیر فدیہ لیے بھی چھوڑ دو تو کوئی حرج نہیں، لیکن جب تک کہ ابھی مقابلہ چل رہا ہے اس وقت تک فدیہ لے کر چھوڑ دینے کے معنی کیا ہوئے کہ آپ نے کفر کو تقویت پہنچائی. جو آج یہاں جنگ کرنے کے لیے آئے تھے ان میں سے 70 مارے گئے، اچھا وہ تو کفر کا ایک بازو تو ٹوٹ گیا، لیکن یہ 70 جو تمہاری قید میں آئے تھے اس کو تم نے فدیہ لے کر چھوڑ دیا، تو یہ بازو دوبارہ جا کر تم پر حملے کے لیے تیار ہو جائے گا کہ نہیں؟ لیکن چونکہ یہاں پہ اب اس کا معاملہ ججمنٹ کا، واقعتاً دشمن کی کمر کچلی گئی ہے یا نہیں، یہ ہے ججمنٹ کا معاملہ. تو حضور نے اگر یہ سمجھا کہ کمر کچلی گئی ہے تو اس کے اوپر پکڑ نہیں ہو سکتی. اجتہاد جو ہے، اجتہاد کا اصول یہ ہے کہ اجتہاد میں مخطی بھی ہو تو اسے اجر ملتا ہے، اور مصیب ہو تو دوہرا اجر ہے. چونکہ حضور کے اجتہاد پر یہ تھا، تو آپ کو اگر چھوڑ دیا گیا تو اما منن بعد و اما فدان، جب یہ آلٹرنیٹو اس کے اندر موجود ہے اس آیت کے اندر کہ اس کے بعد تو چاہو تو تم بغیر کوئی فدیہ لیے ہوئے احسان بھر کر چھوڑ دو، اور چاہے فدیہ لے کر چھوڑ دو، تو حضور نے اس کو استعمال کیا ہے. اگرچہ اللہ تعالی کے نزدیک ابھی وہ کچھ بھی نہیں گئی تھی کفر کی طاقت، لہذا یہ قبل از وقت ہے جو اجتہاد ہو گیا ہے. اسی لیے کہا کہ اگر یہ آیت نازل نہ ہو چکی ہوتی پہلے تو جو کچھ تم نے کیا ہے اللہ تعالیٰ اس پر تمہاری پکڑ سخت کرتا. میرا خیال ہے میں وہ آیت بھی آپ کو سنائی دوں، اس لیے کہ یہ بہت مشکل مقامات میں سے ہے، بڑی مشکل سے لوگوں کی سمجھ میں آتی ہے. دیکھیے یہ آیت نمبر 67 سے سنا رہا ہوں. ما کان لنبی ان یکون له اسرا حتی یسخن فی الارض، وہی لفظ جو یہاں آیا ہے حتی اذا اسخنتموہم حتی یسخن فی الارض. کسی نبی کے لیے یہ روا نہیں ہے کہ وہ کوئی قیدی بنا لے جب تک کہ زمین میں پوری طریقے سے خوریزی نہ ہو جائے اور کفر کو کچل نہ دیا جائے. تریدون عرض دنیا، تم دنیا کا ساز و سامان چاہتے ہو کہ یہ فدیہ دیں گے رقم آئے گی. واللہ یرید الآخرہ، اللہ کے نگاہوں کے سامنے آخرت ہے. اللہ عزیز الحکیم، اللہ عزیز اور حکیم ہے. لولا کتاب من اللہ سبقا، اگر یہ اللہ کی طرف سے وہ کتاب پہلے آنا چکی ہوتی، حکم، اب یہ کتاب کے معنی پھر وہی حکم ہے یہاں پر، اللہ کی طرف سے پہلے یہ آیت جو ہے جو اس حکم پر مبنی ہے وہ نازل نہ ہو چکی ہوتی، لمسکم فیما اخذتم عذاب عظیم، تو جو کچھ تم نے لیا ہے اس پر تمہارے اوپر بڑی سخت گرفت ہوتی اللہ کی طرف سے. لیکن چونکہ وہ تھی، فکلوا مما غنمتم حلالا طیبا، تو جو بھی اب تمہیں غنیمت ملی ہے اسے کھاؤ حلال و طیب سمجھتے. یہ ہے اس آیت کا مطلب. جب تمہارا مقابلہ ہو دشمنوں سے تو گردنیں مارنا ہے پہلا کام، پھر جب پوری طرح کچل لو، طاقت کچھ نہیں گئی کفر کی، تو پھر قیدی بھی بناؤ. فشد الوساق حتی تضع الحرب اوزارها، جب جنگ بالکل ختم ہو جائے اور گویا کہ وہ ہتھیار ڈال دیے جنگ نے، ڈگ ڈال دیے، اب کوئی طاقت نہیں رہی کفر میں، پھر تم چاہو تو ان کو فدیہ لے کر چھوڑ دو، چاہو تو بغیر فدیہ کے بھی چھوڑ دو، کوئی بات نہیں، اب کوئی خطرہ نہیں. اس لیے کہ انقلاب آ چکا اور مستحکم ہو چکا، اب ان کا کیا کچھ نہیں ہوگا. حتی تضع الحرب اوزارها ذلک ولو یشاء اللہ لانتصر منهم، اللہ چاہتا تو خود ہی ان سے بدلہ لے لیتا، ان کو فار سے انتقام لے لیتا. ولکن لیبلو بعضکم ببعض، اللہ تعالیٰ چاہتا تو اس 1000 کے لشکر کو آنے واحد میں ختم کر دیتا، لیکن اللہ نے تمہیں موقع دیا، تمہاری آزمائش کی
تمہارے صبر کا امتحان لیا، لیکن اللہ تعالیٰ امتحان لیتا ہے، جانچتا ہے بعض کو بعض کے ذریعے سے۔ وہ 1000 کے لشکر کے ذریعے سے ان 313 کے استقامت کی، ایمان اور استقامت جو ہے اس کی آزمائش ہو گئی۔ والذین قتلوا فی سبیل اللہ فلن یضل اعمالہم، اور جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل ہو گئے تو اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کو ضائع کرنے والا نہیں ہے، ان کے سارے اعمال کا بھرپور اجر انہیں مل جائے گا۔ سیہدیہم ویصلح بالہم، سیہدیہم ویصلح بالہم، اللہ تعالیٰ ان کو راہ دے گا، پہنچا دے گا، جنت تک پہنچا دے گا، اور ان کے جو معاملہ ہوگا وہاں پہ ان کے احوال بہت اعلیٰ ہوں گے، بہت عمدہ ہوں گے۔ وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ، وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ، اور داخل کرے گا انہیں اس باغات میں جو پہلے ہی انہیں پہچنوا دی ہے، بتا دیا ہے کہ اس جنت میں کیا کچھ ہوگا، وہ تو ہم بتا چکے ہیں قرآن کے اندر، اس جنت میں داخل کرے گا۔ يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم، يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم، أهل إيمان اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو جمع دے گا۔ یہ بہت اہم قانون ہے اللہ کا، تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ مدد کرے گا، تم اللہ کے دشمنوں سے پینگیں بڑھاؤ، دوستیاں کرو، ان کی وفاداریوں کے دم بھرو، انہیں اپنا سرپرست سمجھو، انہیں اپنا حمایتی اور مددگار سمجھو، اور ساتھ ہی دعا کرو تو دعائے قنوت نازلہ چاہے سال بھر کرتے رہو گے اللہ نہیں سنے گا تمہاری دعا۔ ڈھاکہ گیا، مشرقی پاکستان گیا، بدترین شکست آ گئی، قنوت نازلہ مکے میں بھی اور مدینے میں بھی پڑھے جا رہے تھے اور پورے پاکستان میں پڑھے جا رہے تھے، اللہ نے نہیں سنی۔ تمہاری دوستیاں کس سے؟ اللہ سے تو ہے نہیں، اللہ کے خلاف اعلان جنگ ہے، تمہاری ساری معیشت سود پر چل رہی ہے، تم نے اللہ کے باغیوں کو دوست بنایا ہوا، انہیں اپنا سرپرست سمجھتے ہو، انہیں کی مدد پر تمہارا جو ہے سارا سہارا بھروسہ ہے۔ آ رہا تھا کوئی جہاز چل کر امریکہ کا، وہ تو نہیں آیا، تو اللہ کیوں سنے گا تمہاری بات؟ ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے، تم اس کے اگر مخلص ہو، فرما بردار ہو، اس کے دین کا جھنڈا لے کر کھڑے ہو گئے ہو، تن من دھن اس کے لیے لگانے کو تیار ہو، اللہ مدد کرے گا اور تمہارے قدم جما دے گا۔ والذين كفروا فتعسل لهم وأضل أعمالهم، والذين كفروا فتعسل لهم، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے ان کے لیے تو پھر ہے ان کو گویا کہ رد کر دینا، رانگہ درگاہ کر دیے جائیں گے، وہ کھائیں ٹھوکرے۔ وأضل أعمالهم، اللہ نے ان کے تمام اعمال کو، جد و جہد کو، کوششوں کو بالکل گمراہ کر دیا، یعنی ختم ہو گئی وہ اور ان کا حاصل کچھ نہ ہوا۔ ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم، ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم، اس کی وجہ کیا ہے کہ انہوں نے وہ چیز ناپسند کی جو اللہ نے نازل کی، فأحبط أعمالهم، اللہ نے ان کے تمام نیک اعمال بھی ضائع کر دیے۔ یعنی آخر ان میں ایسے بھی تھے کفار میں سے جو غریبوں کو کھانا کھلا دیتے تھے، جو حاجیوں کی خدمت کرتے تھے اور سمجھتے تھے بڑی نیکی کا کام ہم کر رہے ہیں۔ یہ سورہ توبہ میں ہم پڑھ آئے ہیں، اجعلتم سقاية الحاج و عمارة المسجد الحرام، ان چیزوں کو تم نے بہت بڑی نیکیاں سمجھ رکھا ہے، لیکن یہ کہ اگر تم نے اللہ کے نازل کیے ہوئے قرآن کو ناپسند کیا ہے تو اللہ نے تمہاری ساری اعمال جو ہے حبس کر دی۔ افلم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين امثالها۔ افلم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، تو چاہے یہ زمین میں گھومے پھرے نہیں کہ یہ دیکھتے کہ کیا انجام ہوا ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے، دمر اللہ علیہم، اللہ تعالیٰ نے ان پر ہلاکت کو مسلط کر دیا، وللکافرین امثالها، اور ان کافروں کے لیے بھی ایسے ہی انجام آئیں گے۔ ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم، ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم، اور یہ اس لیے کہ اللہ تو مولا ہے، رفیق ہے، پشت پناہ ہے، مددگار ہے اہل ایمان کا، اور یہ کہ کافروں کا کوئی مولا ہے ہی نہیں۔ یہ اصل میں یہی سے حضور نے پھر وہ نعرہ اخذ کیا تھا جب غزوہ احد میں، جب وقتی طور پر مسلمانوں کو شکست ہو گئی اور حضور بھی اور صحابہ بھی پھر پہاڑ کے اوپر چڑھ گئے احد پر، اور اس کے بعد پھر جو دامن میں کھڑے ہوئے تھے
جو کفار کے اس وقت کے سربراہ تھے، اس میں ابو سفیان تھے، خالد ابن ولید جو بعد میں دونوں ایمان لے آئے صحابہ میں سے ہیں. تو اس وقت یہ ہے کہ ابو سفیان نے نعرہ لگایا تھا، لنا عزا ولا عزا لکم، ہمارے لیے عزا جیسی دیوی ہے، اس نے ہماری مدد کی ہے، تمہارے لیے تو عزا ہے ہی نہیں. تو حضور نے کہا تھا مسلمانوں سے جواب دو، اللہ مولانا ولا مولا لکم، اللہ ہمارا مولا ہے، تمہارا کوئی مولا نہیں. اس نے کہا تھا اعلی حبل، لیکن یہ کہ اس کے جواب میں کہا گیا اللہ اکبر، اللہ سب سے اعلیٰ بھی ہے بڑا بھی ہے. یہ جو نعرہ ہے کہ اللہ مولانا ولا مولا لکم، ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانہار والذین کفروا یتمتعون ویأکلون کما تأکل الانعام والنار مثوا لهم. ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانہار، یقیناً اللہ تعالیٰ داخل کرے گا ان لوگوں کو جو ایمان لائے، جن نیک عمل کیے، ان باغات میں جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی. والذین کفروا یتمتعون ویأکلون کما تأکل الانعام، اور وہ لوگ جو کفر کر رہے ہیں وہ کھا پی رہے ہیں، عیش اڑا رہے ہیں دنیا میں، کھا رہے ہیں جیسے کہ حیوانات بھی کھاتے ہیں. وَالنَّارُ مَثْوًى لَكُمْ، لیکن یہ کہ بالآخر ان کا ٹھکانہ جو ہے وہ آگ ہے. وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ هِيَ أَشَدُّ قُوَّةً مِّن قَرْيَتِكَ الَّتِي أَخْرَجَتْكَ أَهْلَكْنَاهُمْ فَلَا نَاصِرَ لَهُمْ. وکائی من قریت ہی اشد قوت من قریت کلتی اخرجت، اور اے نبی کتنی ہی بستیاں ایسی گزری ہیں کہ جو اس بستی سے کہیں زیادہ قوت میں تھیں جس نے آپ کو نکلنے پر مجبور کیا ہے. مکے سے بڑا بڑے بڑے شہر تھے، ان سے بڑے بڑے بڑی اس کی جو ہے قوتیں تھیں، بڑی طاقتور قومیں وہاں رہتی تھیں. تو یہ جو بستی جس نے کہ آپ کو وہاں سے نکلنے پر مجبور کیا ہے، اس سے کہیں زیادہ بڑی بستیاں تھیں، انہیں ہم نے ہلاک کیا. اہلکناہم فلا ناصر لہم، ان کو ہم نے ہلاک کر دیا اور ان کا کوئی مددگار نہ ہوا. افمن کان علی بینۃ من ربہ کمن زین لہ سوء عملہ واتبعوا اہواءہم. افمن کان علی بینۃ من ربہ کمن زین لہ سوء عملہ، تو بھلا وہ شخص جو اپنے رب کی طرف سے بینہ پر ہے، اس کی سرشت اور اس کی فطرت نیک ہے، اور پھر یہ کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے جو ہدایت دی ہے وہ اس پر قائم ہے. کمن زین لہ سوء عملہ، کیا وہ اس جیسا ہو جائے گا کہ جس کے اعمال اس کے لیے مزین کر دیے گئے ہیں، برے اعمال اس کے، لیکن اسے محسوس ہوتا ہے کہ بڑے شاندار میرے اعمال ہیں، میری تہذیب طریقتکم المسلہ، تمہارا کلچر بہت اعلیٰ کلچر، مثالی کلچر. وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ، اور انہوں نے پیروی کی ہے اپنی خواہشات کی. ان دونوں میں ظاہر بات ہے کوئی مساوات نہیں ہو سکتی. وہ جو اللہ کی طرف سے بینہ پر ہے وہ کامیاب ہونے والے ہیں، اور یہ لوگ جو اپنی خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں ناکام ہونے والے ہیں. مَثَلُ الْجَنَّةِ الَّتِي وُعِدَ الْمُتَّقُونَ فِيهَا أَنْهَارٌ مِّن مَّاءٍ غَيْرِ آسِنٍ وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل ثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
مثال اس جنت کی جس کا وعدہ کیا گیا ہے متقیوں سے، اس میں نہریں ہیں پانی کی جن میں کوئی بو نہیں، اور نہریں ہیں دودھ کی جس کا ذائقہ تبدیل نہیں ہوتا، وانہار من خمر، اور ایسی شراب کی نہریں کہ جو لذت والی ہے پینے والوں کے لیے، وانہار من عسل مصفا، اور نہریں ہیں ایسے شہد کی جس کو صاف کیا جا چکا ہو، جھاگ اتارا جا چکا ہو، ولہم فیہا من کل الثمرات، اور پھر مزید برآں ان کے لیے ہوں گے وہاں تمام میوے تمام پھل، ومغفرۃ من ربکم، اور مغفرت ہوگی ان کے رب کی طرف سے، کمن ہوا خالد فی النار، بھلا وہ لوگ کہ جو ان جنتوں میں ہوں گے ان کے برابر ہو سکتے ہیں وہ کہ جو ہیں آگ میں، جو رہیں گے ہمیشہ آگ میں، وسقوم آگ حمیما، اور انہیں پینے کو دیا جائے گا کھولتا ہوا پانی، فقطع معاہم، جو ان کی اتلیوں کو کاٹ کر رکھ دے گا، ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. ومنهم من يستمع إليك، اب یہاں سے جو اصل مضمون اس سورہ مبارکہ کا ہے جو میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ قتال سے جو طبیعت اب گھبرا رہی تھی کچھ لوگوں کی، خاص طور پر جن کے دلوں میں روک تھا، منافقت تھی، ان کی کیفیت ہے جو اس سورہ مبارکہ میں بڑی تفصیل سے آئے گی. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ، ان میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اے نبی آپ کی بات بڑی توجہ سے سنتے ہیں، حَتَّى إِذَا خَرَجُوا مِنْ عِنْدِكَ، یہاں تک کہ جب وہ آپ کے پاس سے نکل کر باہر جاتے ہیں، قَالُوا لِلَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ مَاذَا قَالَ آنِفًا، تو وہ کہتے ہیں ان کو کہ جنہیں علم دیا گیا کیا کہا انہوں نے، اب یہ نئی بات آج کیا کہہ دی انہوں نے. یہ اوت العلم سے مراد اہل ایمان بھی ہو سکتے ہیں، کہ وہ لوگ اہل ایمان میں سے جو لوگ ان میں زیادہ سمجھدار ہیں اور جن کو سمجھتے ہیں کہ زیادہ ان کو اللہ نے فہم عطا فرمایا، ان سے پوچھتے ہیں یہ بات کچھ سمجھ میں نہیں آئی جو آج کہی ہے محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم، یا پھر یہ اہل کتاب سے جا کر پوچھتے ہیں جو علم والے جن کو علم پہلے دیا گیا تھا، ماذا قال آنفا، یہ کیا کہہ دیا، یعنی جنگ کے بارے میں جو بھی اب کوئی تجویز ہو رہی ہے، اقدام کا مرحلہ ہے، اب نکلنا ہے، قریش کے قافلوں کا پیچھا کرنا ہے، ماذا قال آنفا، اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبہم، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے دلوں پر اللہ تعالیٰ نے مہر کر دی ہے، وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ، اور یہ اپنی خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں، یعنی یہ ہچکچاہٹ جن کے اندر پیدا ہو گئی ہے در حقیقت یہ نشانی ہے اس بات کی کہ ان کے دلوں میں منافقت پیدا ہو چکی. وَالَّذِينَ اهْتَدَوْا زَادَهُمْ هُدًى وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ. وَالَّذِينَ اهْتَدَوْا زَادَهُمْ هُدًى، اور جو ہدایت پر ہے اللہ تعالیٰ نے ان کی ہدایت میں اضافہ کیا ہے، اس نئے مرحلے کے آنے سے ان کے جوش ایمان میں اور ذوق شہادت میں اضافہ ہو گیا ہے. وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ، اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کے تقویٰ میں اور اضافہ فرمایا ہے. فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا السَّاعَةَ أَن تَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً فَقَدْ جَاءَ أَشْرَاطُهَا فَأَنَّى لَهُمْ إِذَا جَاءَتْهُمْ ذِكْرَاهُمْ. فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا السَّاعَةَ أَن تَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً، تو یہ کس چیز کے منتظر ہے سوائے قیامت کے کہ وہ آ دھمکے ان پر اچانک. فقط جا اشراتها، اس کی علامتیں تو آ چکی ہیں، یعنی قیامت کی سب سے بڑی علامت جو ہے وہ در حقیقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہے، جو کہ آپ آخری رسول ہیں، اور آپ نے فرمایا بھی ہے کہ بعثت انا والساعت کہاتین، دونوں انگلیوں کو آپ نے جوڑا، میں اور قیامت اس طریقے سے جڑے ہوئے، اب میرے بعد کوئی اور نبی نہیں، انا آخر المرسلین وانتم آخر الامم، میں آخری رسول ہوں تم آخری امت ہو، تو اب آپ کی بات تو قیامت ہی آنی ہے. فَأَنَّى لَهُمْ إِذَا جَاءَتْهُمْ ذِكْرَاهُمْ، تو جب وہ دھمکے گی تو پھر اس وقت ان کا یاد کرنا یا نصیحت اخذ کرنا یا سبق حاصل کرنا ان کے کس کام کا ہوگا. فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. فاعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك. بس جان لو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اپنی خطاؤں کے لیے اللہ سے استغفار کرو. اب یہاں ایک تو یہ ہے کہ یہ بات خطاب کر کے حضور سے کہی جا رہی ہے واحد کے سینے میں. اس حوالے سے ایک تعبیر تو یہ ہو سکتی ہے کہ یہ حقیقت میں حضور کی مساطر سے آپ کی امت سے کہی جا رہی ہے. لیکن یہ ہے کہ اس میں علماء نے یہ بات بھی نکالی ہے کہ یہاں حضور مخاطب ہے، اور حضور کی مخاطبت میں یہ پہلو موجود ہے کہ حضور کے گناہ کا معاملہ جو ہے ہم اپنے گناہ پر قیاس نہ کریں. حسنات الابرار سیئات المقربین، حضور کی تو جو انٹینسٹی ہوتی تھی تعلق مع اللہ کی شدید، اس میں ذرا سی کمی آتی تھی تو آپ اسے بھی سمجھتے تھے کہ بہت بڑی کوتاہی مجھ سے ہو گئی. گویا کہ ہمارے لیے تو کہیں بمشکل کبھی اللہ تعالیٰ کی خصوصی عنایت سے طبیعت کے اندر انشراح ہو جائے تو یہ بہت بڑی نعمت ہے، اور حضور کے لیے وہ تو انشراح تو ہر وقت رہتا ہی تھا. اگر ذرا سا کہیں کسی مسئلے میں تھوڑی سی اس انشراح کی شدت میں کمی آ جائے تو آپ اسے بہت بڑی اپنی کوتاہی، بڑا گناہ سمجھتے تھے. ویسے میری ایک ذاتی رائے بھی ہے، وہ میں اگلی صورت میں آ کر اس بات کو پورے طور سے واضح کروں گا کہ یہاں حضور کی خطا سے مراد یہ ہے کہ جو بھی اس جد و جہد میں کہیں کوئی کوتاہی رہ گئی ہے، اور وہ کوتاہی اگر دوسرے مسلمانوں سے ہوئی ہے تب بھی، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ جنگ اگرچہ سب مل کر لڑتے ہیں، سپاہی بھی لڑتا ہے، لیکن یہ کہ صحرا بنتا ہے تو جو کمانڈر ہوتا ہے، سپہ سالار ہوتا ہے، فتح اس کے کھاتے میں جاتی ہے. اسی طریقے سے شکست ہو جائے تو شکست کا جو قلم کا ٹیکا ہے وہ بھی ظاہر بات ہے کہ سپہ سالار کے ماتھے پر لگے گا، چاہے اس میں غلطی کسی اور کی ہو جائے. اس اعتبار سے اگر کہیں کسی سے کوئی کوتاہی ہوئی ہے تو گویا کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جد و جہد ہونے کے اعتبار سے کہ آپ ہی کی قیادت میں ہو رہی ہے، تو اس جد و جہد کے اندر کہیں کوئی کوتاہی یا کمی جو ہے اس کا ذکر ہو رہا ہے. وللمؤمنین والمؤمنات، اے نبی آپ استغفار کیجئے اپنی خطا آپ تقصیر کا بھی، اور اہل ایمان مردوں اور عورتوں کے لیے بھی. واللہ یعلم متقلبکم ومثواکم، اللہ خوب جانتا ہے کہاں تمہیں لوٹ کر جانا ہے، بارگشت تمہاری کہاں ہے، اور کہاں تمہارا اصل گھر ہے مستقل، تمہارا ٹھکانہ کہاں ہے، یعنی آخرت بہشت. وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا لَوْلَا نُزِّلَتْ سُورَةٌ فَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ مُحْكَمَةٌ وَذُكِرَ فِيهَا الْقِتَالُ رَأَيْتَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، اور کہتے ہیں یہ لوگ جو ایمان کے دعوے دار ہیں کیوں نہیں کوئی سورت نازل ہوئی. یہ بہت اہم آیت ہے اس سورت کی، کہ اصل میں حضور نے جب وہ چھوٹی چھوٹی مہمیں بھیجنی شروع کر دی تھی، اس وقت تک کوئی ایسی صحیح آیت جب اللہ کے راستے میں نکلو اور قتال کرو شاید نازل نہیں ہوئی. اس دن کے درجے میں تو بات آ گئی کہ سورہ حج کے اندر آیت نازل ہو گئی تھی، لیکن سورہ حج کو بھی بعض اللہ کیونکہ مدنی سمجھتے ہیں تو ہو سکتا ہے وہ بھی اس کے بعد نازل ہوئی ہو، اگر وہ رائے صحیح ہو. باقی سورہ بقرہ کے اندر جو آیات آئی ہیں وہ بھی یہ ہے کہ جب وہ تم سے جنگ کریں، قاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم، اور بظاہر ہجرت کے بعد ابتدا ابھی مکے والوں کی طرف سے نہیں ہوئی تھی، انیشیٹو حضور نے لیا ہے. چھوٹے چھوٹے دستے آپ نے بھیجنے شروع کر دیے، ان کا گھیراؤ گویا کہ آپ کر رہے. ایک تو پولیٹیکل آئسولیشن آف قریش، کہ جہاں بھی آپ گئے چار مہموں میں تو آپ خود بھی تشریف لے گئے، آٹھ مہمات ہیں کل بدر سے پہلے، جن میں سے چار میں آپ نے بھی شرکت فرمائی، اس لیے وہ غزوات کہلاتے ہیں. عام ہمارا خیال یہ کہ پہلا غزوہ جو ہے غزوہ بدر ہے، اس سے پہلے آٹھ ہیں مہمات جن میں سے چار سرایا ہیں جن میں حضور تشریف نہیں لے گئے، مسلمانوں کو آپ نے بھیجا، اور چار غزوات ہیں. جہاں آپ گئے وہاں جا کر آپ نے وہاں کے قبیلے سے، اس علاقے میں جو قبیلہ آباد تھا اس سے آپ نے صلح کر لی. اب یا تو وہ پہلے حلیف تھا قریش کا، اب حلیف بن گیا وہ حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم،
یا یہ کہ نیوٹرل بن گیا، اس نے کہا کہ نہ ہم آپ کی مدد کریں گے قریش کے خلاف، نہ قریش کی مدد کریں گے آپ کے خلاف. نتیجہ یہ ہوا کہ پولیٹیکل جو انفلوئنس تھا، زون آف انفلوئنس، پولیٹیکل انفلوئنس قریش کا، وہ کم ہو رہا ہے. پھر آپ نے قافلوں کا پیچھا کیا، تو اسے اندازہ ہوا کہ اب ان کی لائف لائن جو ہے، ان کی تو شہرت تھی، وہ اس کے اوپر آپ نے ہاتھ ڈالا. یہ چیزیں کیونکہ آپ کی طرف سے ہوئی ہیں، اس وقت تک مکے والوں کی طرف سے جو بھی کچھ انہوں نے کیا، مکے میں ستایا، مارا، پیٹا، وہ تھے اپنی جگہ. ہجرت کے بعد ان کی طرف سے کوئی اقدام نہیں ہوا. اس پر یہ لوگ جو تھے، جو ذرا اس جنگ وغیرہ سے اور اس معاملے سے اپرا رہے تھے، تو ان کو ایک دلیل ملی ہوئی تھی. وہ کہتے تھے لو دا نزل سورت، کیوں نہیں کوئی سورت نازل ہو جاتی. یہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی اپنا ایک سلسلہ شروع کر دیا ہے اپنی اپنی ذاتی رائے سے. ان کا خیال ہوگا جیسے کوئی مہم جو انسان ہوتا ہے، تو شاید اسی طریقے سے اب یہ جو ہے مہم جو انسان بن گئے. لولا نزل سورت، فاذا انزل سورت محکمت، پھر جب ایک محکم سورت نازل کر دی گئی، وذکر فیہ القتال، اور اس میں قتال کا حکم آ گیا. رأیت الذین فی قلوبہم مرض، تو اب تم دیکھو گے ان لوگوں کو کہ جن کے دلوں میں روگ ہے. ینظرون الیک نظر المغشی علیہ من الموت، اب آپ کی طرف ایسے دیکھیں گے جیسے وہ شخص دیکھتا ہے جس پر موت کی غشی طاری ہو رہی ہوتی ہے. دلیل ان کی ختم ہو گئی. اب وہ کہتے تھے کہ آیت اترے، کو قرآن نازل ہو جس سے معلوم ہو کہ اب قتال ہے، یہ اللہ کا حکم ہے. اسی لیے اسی آیت میں جو لفظ قتال آیا ہے، اسی کے حوالے سے اس سورت کا نام سورہ قتال بھی ہے. فَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ مُحْكَمَةٌ وَذُكِرَ فِيهَا الْقِتَالُ رَأَيْتَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ يَنظُرُونَ إِلَيْكَ نَظَرَ الْمَغْشِيِّ عَلَيْهِ مِنَ الْمَوْتِ فَأَوْلَىٰ لَهُمْ، تو افسوس ہے ان پر، بربادی ہے ان کے لیے. طَاعَةٌ وَقَوْلٌ مَّعْرُوفٌ فَإِذَا عَزَمَ الْأَمْرُ فَلَوْ صَدَقُوا اللَّهَ لَكَانَ خَيْرًا لَّهُمْ. طاعتم و قول معروف، دیکھو ایمان لائے ہو، ایمان کا دعویٰ کر رہے ہو، تو اطاعت لازم ہے تم پر. طاعتم و قول معروف، ہاں کوئی مشورہ دینا ہے، بھلی بات کہنی ہے، کوئی حرج نہیں ہے، مشورہ کر دے سکتے ہو، اچھی بات کہہ سکتے ہو، لیکن اطاعت کرنی پڑے گی. فیضا اعظم الامر، مشورے کے بعد جب فیصلہ ہو جائے، ایک بات طے ہو جائے، فلو صدق اللہ لکان خیر لہم، تو اب اگر انہوں نے جو وعدہ اللہ سے کیا ہوا تھا اور جو میثاق ایمان ان کا ہے، اس کو اگر یہ سچا کریں گے، ثابت ہوں گے سچے، تبھی ان کی خیریت ہے، تبھی ان کے لیے بہتری ہے. فَهَلْ عَسَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ. فَهَلْ عَسَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ. اس آیت کے دو ترجمے کیے گئے ہیں. پہلے میں وہ ترجمہ کر رہا ہوں کہ جو شیخ الہند کا بھی ہے اور مجھے اسی سے اتفاق ہے، کہ تم ذرا سوچو، اگر جس حال میں اس وقت تم ہو، اگر تمہیں حکومت مل جائے، تم والی بن جاؤ، تمہیں یہاں اقتدار مل جائے اس جزیرہ نما عرب میں، تو تمہاری ابھی چونکہ پوری تربیت نہیں ہوئی ہے، خاص طور پر ظاہر بات ہے کہ جو انصار مدینہ تھے، ابھی ابھی ایمان لائے تھے، ان کی تربیت تو نہیں ہوئی. ان میں ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی بھی شامل تھی، آپ کو معلوم ہے کہ جو منافق تھے. آخر غزوہ احد میں 1/3 نفری جو ہے وہ نکل کر چلی گئی تھی، تو معلوم ہوا کہ اس میں اتنی بڑی تعداد میں منافق بھی تھے. اگر اس حال میں تمہیں کئی حکومت مل جائے تو تم کیا کرو گے؟ تو سدو فلر، زمین میں فساد بچاؤ گے، وتقطعوا ارحامکم، اور اپنے رحمی رشتے کاٹو گے. یہ بات سمجھنی چاہیے ان جماعتوں کو بھی کہ جو چاہے اپنے دارشت میں دین کے لیے اقتدار حاصل کرنا چاہتی ہے، کہ ہم دین کو قائم کرنے کے لیے چاہتے ہیں کہ ہمارا غلبہ ہو، لیکن یہ کہ اگر وہ اپنے کارکنوں کی تربیت پر زور نہیں دیں گے، ان میں خلوص اور اخلاص اور للہیت، خالص اللہ کے لیے جو کرنا ہے اللہ کے لیے اور دین کے احکام کے مطابق، اگر ان جماعتوں کے کارکن جو ہیں وہ اس کی پوری تربیت یافتہ نہیں ہوں گے، تو ہو سکتا ہے کہ بجائے اگر انہیں کہیں اختیار مل جائے تو بجائے اصلاح کے اور فساد ہو جائے. اور پہلا فساد تو اس اعتبار سے کہ بہرحال وہ لوگ فاسق اور فاجر تھے، انہوں نے جو فساد مچایا سو مچایا، لیکن اگر دین کے نام پر کہیں فساد مت جائے تو پھر دین بدنام ہو جائے گا. یہ ہے مضمون کے جو یہاں اس آیت میں آیا ہے کہ ابھی تمہیں امتحانوں میں سے گزرنا پڑے گا، بھٹیوں میں سے نکلو گے تب تم ذرے خالص بنو گے اور کندن بنو گے. ایک ترجمہ یہ کیا گیا ہے ان طلبہ، مطلب اگر تم منہ موڑ لو گے، قتال نہیں کرو گے، تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ زمین میں فساد ہوگا اور تم اپنے رحمی رشتے قطع کرو گے. لیکن میرے نزدیک پہلا مضمون، یہ ترجمہ میں آپ کو پڑھ کر سنا رہا ہوں، شیخ الہند کا ہے،
پھر تم سے یہ بھی توقع ہے کہ اگر تم کو حکومت مل جائے تو خرابی ڈالو ملک میں اور قطع کرو اپنی قرابتیں. مجھے اسی سے اتفاق ہے. اولئک الذین لعنهم اللہ فأصمهم وأعمى أبصارهم. اولئک الذین لعنهم اللہ فأصمهم وأعمى أبصارهم. یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ نے لعنت کی ہے اور انہیں بہرا بھی کر دیا ہے اور ان کی نگاہوں کو اندھا کر دیا ہے. افلا يتدبرون القرآن ام على قلوب اقفالها. افلا يتدبرون القرآن ام على قلوب اقفالها. کیا یہ قرآن پر تدبر نہیں کرتے؟ قرآن پر تدبر کریں, اس کے بین السطور بھی تو پڑھیں. غلبہ دین کے جد و جہد میں سارے مراحل آنے والے ہیں. یہ تو ان سے پہلے کہہ دیا گیا تھا, سورہ عنکبوت میں آ چکا تھا. احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ صرف یہ کہنے سے کہ ہم ایمان لائے انہیں چھوڑ دیا جائے گا اور بخش دیا جائے گا اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا؟ ولقد فتنا الذین من قبلهم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین. ہم نے تو ہمیشہ جو بھی ان سے پہلے تھے ان کو بھی آزمایا ہے, اور اللہ تو صاف کھول دے گا, واضح کر دے گا کہ کون حقیقت میں سچے مومن ہیں اور کون جھوٹ موٹ کے مومن بنے ہوئے ہیں. اور اسی صورت میں آگے بھی آ گیا, فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ. اللہ تو بالکل دودھ کا دودھ پانی کا پانی جدا کر دے گا, کہ اللہ تعالیٰ کھول دے گا کہ کون واقعی مومن اور کون منافق ہے. تو کیا یہ لوگ قرآن پر تدبر نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر کفر پڑ چکے ہیں؟ اِنَّ الَّذِينَ ارْتَدُّوا عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. ان الذين ارتدوا على ادبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى. یقین وہ لوگ جو اپنی پیٹھوں کے بل مڑ جائیں گے اس کے بعد کہ ان پر ہدایت واضح ہو چکی ہو. الشیطان سول لهم, شیطان نے در حقیقت ان کے لیے یہ مرحلہ ارتداد کا پیچھے مڑ جانے کا آسان کر دیا ہے. وأملى لهم, اور ان کو بڑی طولے عمل کے اندر پھنسا دیا ہے. لمبے لمبے ان کی امیدیں ہیں دنیا کے اندر. ظاہر بات ہے دنیا میں بڑے بڑے نقشے بنا رکھے ہیں, تو اب یہ میدان جنگ میں جاتے ہو تو انسان کترائے گا. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا لِلَّذِينَ كَرِهُوا مَا نَزَّلَ اللَّهُ سَنُطِيعُكُمْ فِي بَعْضِ الْأَمْرِ واللہ يعلم اسرارهم. ذالک بانہم قالوا للذین کرہوا ما نزل اللہ سنطیعکم فی بعض الامر. یہ اس لیے ہے کہ انہوں نے کہا ان لوگوں سے جنہیں ناپسند ہے وہ شے جو اللہ نے نازل کی. اللہ نے قرآن نازل کیا, یہ ناپسند کس کو تھا؟ قریش کو تھا, کفار کو اور یہود کو. تو یہ لوگ یہ ایمان تو لے آئے تھے, لیکن یہ کہ ان کے اندر وہ روگ تھا, دلوں میں وہ مرض تھا, وہ نفاق کی بیماری جڑ پکڑ چکی تھی. وہ یہ کہتے تھے ذالک بانہم قالوا للذین کرہوا ما نزل اللہ, جن لوگوں کو یہ اللہ کے اتاری ہوئی کتاب اور اللہ کے اتارے ہوئے احکام پسند نہیں آتے, ان سے جا کر انہوں نے کہا سنوتی حکم فی بعض الامر. کہ دیکھیے ہم اگرچہ ایمان تو لے آئے ہیں, محمد کی بات تو ہمیں ماننی ہے, لیکن ہم آپ کی بھی اطاعت جاری رکھیں گے. کچھ چیزوں کے اندر آپ کی بات پر ہم عمل کریں گے, آپ کا حکم مانیں گے. آپ یہ نہ سمجھیے کہ ہم نے آپ سے اپنا رشتہ بالکل توڑ لیا. منافق اسی کو کہتے ہیں کہ جس نے دونوں کے ساتھ جوڑا رکھنے کی اپنے آپ کو کوشش کی. مذبذبین بین ذلک لا الہ الا اللہ ولا الہ الا اللہ. ان کے پاس جاتے تو کہتے ہیں, اہل ایمان کے پاس آتے تو کہتے ہیں ہم ایمان لے آمنا. وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. واللہ یعلم اسرارہم, اور اللہ تعالیٰ کو خوب معلوم ہے جو کچھ کی خفیہ باتیں کرتے ہیں جا کر. فکیف اذا توفتهم الملائکہ یضربون وجوہہم وادبارہم. فکیف اذا توفتهم الملائکہ یضربون وجوہہم وادبارہم. تو کیا حال ہوگا ان کا جبکہ ان کی جانیں قبض کریں گے فرشتے, ان کے چہروں پر ضرب لگاتے ہوئے اور ان کے پیٹھوں کے اوپر ضرب لگاتے ہوئے. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ اتَّبَعُوا مَا أَسْخَطَ اللَّهَ وَكَرِهُوا رِضْوَانَهُ فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ اتَّبَعُوا مَا أَسْخَطَ اللَّهَ. یہ اس لیے کہ انہوں نے پیری اس چیز کی جو اللہ کو ناپسند ہے. وَكَرِهُوا رِضْوَانَهُ, اور ناپسند کیا انہوں نے اللہ کی رضا کو.
فاحبط اعمالهم، تو اللہ نے ان کے سارے اعمال عکارت کر دیے، ہمت کر دیے، یعنی اب تک انہوں نے حضور کے پیچھے نمازیں جو پڑھی ہیں اور جو بھی کوئی نیکیاں کی ہیں، اب جب مرحلہ آ گیا ہے قتال کا اور یہ جی چرا رہے ہیں، تو گویا کہ وہ سارے ان کے اب تک کے جو اعمال ہیں وہ ہبت ہو جائیں گے. حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم. کیا سمجھا تھا ان لوگوں نے کہ جن کے دلوں میں یہ روگ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے کھوٹ کو ظاہر نہیں کرے گا، وہ اپنے کھوٹ کو اندر جو نفاق کی بیماری لیے پھرتے ہیں اس کو چھپائے رکھ سکیں گے؟ انہوں نے یہ سمجھا تھا، اللہ تعالیٰ نے تو اسے واضح کرنا تھا. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ. تو اب حسب الذين في قلوبهم مرض ان لن يخرج الله اضغانهم، انہوں نے یہ سمجھا تھا کہ اللہ تعالیٰ ان کے کھوٹ کو، دلوں کے کھوٹ کو علم نشرہ نہیں کر دے گا. وَلَوْ نَشَاءُ لَأَرَيْنَاكَهُمْ فَلَعَرَفْتَهُمْ بِسِيمَاهُمْ وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ أَعْمَالَكُمْ. وَلَوْ نَشَاءُ لَأَرَيْنَاكَهُمْ، اور اگر ہم چاہیں تو اے نبی آپ کو دکھا دیں کہ یہ ہیں وہ لوگ. فَلَعَرَفْتَهُمْ بِسِيمَاهُمْ، آپ ان کے چہروں سے انہیں خود ہی پہچان لیں گے. ظاہر بات ہے کہ صادق اور ایمان شخص کا چہرہ اور ایک منافق کا چہرہ، انسان کے قلب کی کیفیت جو ہوتی ہے وہ تو چہرے کے اوپر جو ہے، فیس از دی انڈیکس آف مائنڈ، ذہنی کیفیت جو ہے، قلب کی کیفیت جو ہے وہ چہرے پر ہوتی ہے. فَلَعَرَفْتَهُمْ، تو آپ پہچان ہی چکے ہیں انہیں ان کے چہروں سے. وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ، اور مزید آپ پہچان لیں گے انہیں ان کی گفتگو کے ڈھب سے، انداز سے. گفتگو میں بھی ظاہر بات ہے کچھ چاپلوسی کریں گے، کچھ ہیر پھیر ڈالیں گے. ایک مخلص آدمی کی گفتگو اور ایک اس طرح کے شخص کی گفتگو، زمین و آسمان کا فرق ہوتا ہے. وَاللَّهُ يَعْلَمُ أَعْمَالَكُمْ، اللہ تمہارے اعمال کو خوب جانتا ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ، اور ہم تو لازماً آزمائیں گے تمہیں، یہاں تک کہ ہم، ترجمہ تو ہوگا ہم معلوم کر لیں، ہمیں علم ہو جائے. لیکن چونکہ اہل سنت کا عقیدہ یہ کہ اللہ کا علم تو قدیم ہے، تو یہاں ہم اس کی ترجمانی کرتے ہوئے کہتے ہیں ہم ظاہر کر دیں گے اس کو تاکہ سب کے علم میں آ جائے، سب دیکھ لیں. ہم آزمائیں گے تمہیں یہاں تک کہ سب دیکھ لیں جو مجاہدین کون ہیں تم میں سے. حتی نعلم المجاہدین منکم والصابرین، اور وہ جو صبر کرنے والے ہیں. ونبلو اخبارکم، اور ہم تمہارے سارے حالات کی پوری پوری طریقے سے تحقیق کر لیں. یہ تقریباً سمجھیے کہ وہ آیت جو آئی تھی سورہ بقرہ میں، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. ابھی وہاں چونکہ قتال کا حکم نہیں آیا تھا، اس لیے وہاں پر ابھی جنگ کا تذکرہ نہیں تھا. یہ تو تھا کہ ہم تمہیں آزمائیں گے بھوک سے اور جان اور مال کے نقصان سے اور ثمرات کے ضیاع سے، لیکن یہاں اسی آیت کو ایک ایکسٹینشن سمجھیے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ، تاکہ ہم دیکھ لیں کون ہیں وہ جو واقعتاً جہاد کرنے والے ہیں، صبر کرنے والے ہیں، اور ان کی پوری طرح جانچ پرکھ کر لیں. ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين له الهدى لن يضروا الله شيئا، يقينا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور جو روکتے رہے لوگوں کو بھی اللہ کے راستے سے اور اللہ کی اور اس کے رسول کی مخالفت میں سرگرم رہے، زدم زدہ میں پڑ گئے، من بعد ما تبین لهم الهدى، اس کے بعد کہ ان کے لیے ہدایت واضح ہو چکی تھی، لن يضر الله شيئا، وہ اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے. وسيحبط اعمالهم، اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کو بھی حبط کر دے گا. پہلے ذکر تھا منافقین کا، اب یہاں کفار مکہ کا ذکر ہے. ان کے کی اعمال کیا تھے؟ وہی حاجیوں کی خدمت کرتے تھے. اجعلتم سقاية الحاج وعمارت المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر، اور یہ کہ بارہ اور بھی کچھ دے، کسی نے کھانا کھلا دیا، کسی کو کچھ اور کر دیا،
اور پھر یہ کہ جو کچھ انہوں نے جدوجہد کی ہے انہوں نے بھی مال خرچ کیے ہیں، جنگیں کی ہیں، بدر میں آئے تھے تبھی تو بہت سے لوگوں نے کفار نے انفاق کیا تھا، تبھی تو ساز و سامان تیار ہوا تھا، 900 اونٹ لے کر نکلے تھے، روزانہ ایک دن 10 ایک دن 9 اونٹ تو ذبح ہو رہے تھے وہ فوج کو جو کھانا کھلانے کے لیے، تو آخر لوگوں نے کنٹریبیوٹ کیا تھا، تو یہ سارے اعمال ان کے اکارت چلے گئے۔ يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم۔ يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم۔ أهل إيمان اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، لا تبطلوا أعمال، اپنے اعمال ضائع نہ کرا بیٹھنا، یعنی اب تک اگر تم نے کچھ اعمال کیے ہیں، کوئی محنت بھی کی ہے، کچھ انفاق بھی کیا ہے، کچھ اور جدوجہد کی ہے، لیکن اب جو یہ مرحلہ نیا آ گیا ہے اس کو یوں سمجھیے، اب امر حال یہ ہے، اللہ کا اس کے رسول کا جس وقت جو حکم ہے اس وقت اس کو ماننا ہوگا، اب حکم یہ ہے، لہذا اگر اس میں تم نے کہیں پیٹھ دکھا دی تو تم اپنے سارے سابقہ اعمال کو باطل کرا لو گے۔ ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم۔ ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم۔ یقینا وہ لوگ کہ جنہوں نے کفر کیا اور اللہ کے راستے سے وہ روکتے رہے اور یا رکے رہے، یہ دونوں جیسے میں نے اس کیا کہ صدہ یا صدو جو ہے یہ فعل لازم بھی ہے فعل متعدی بھی ہے، ثم ماتوا وهم کفار، اور وہ مر گئے اسی حال میں کہ وہ کافر تھے، فلا یغفر اللہ لهم، تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہرگز نہیں بخشے گا۔ فلا تهنوا وتدعوا الى السلم وانتم الاعلون والله معكم ولن يتركم اعمالكم۔ فلا تہنو، تو اے مسلمانوں تم ڈھیلے نہ پڑو، بودھے پن کا مظاہرہ نہ کرو، وہ تدعو الی السلم، سیدھا سلم میں، اور تم جو اب یہ کہہ رہے ہو صلح کی بات ہونی چاہیے اور سلامتی کی بات ہونی چاہیے اور خام خواہ کی لڑائی جھگڑا جو ہے اس سے کیا حاصل ہے، یہ جو تم کر رہے ہو یہ نہ کرو۔ فلا تہنو و تدعو الی السلم، بلکہ اب جو مرحلہ آ گیا ہے، اب تو سرفروشی کا مرحلہ آ گیا ہے، وانتم الاعلون، اور گھبراؤ نہیں، تم ہی سب سے اونچے رہو گے، سربلند رہو گے، غالب ہوگے، واللہ معکم، اللہ تمہارے ساتھ ہے، اس کی مدد تمہارے شامل حال ہے، ولن یترکم اعمالکم، اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال ضائع نہیں کرے گا۔ انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وان تؤمنوا وتتقوا يؤتكم اجوركم ولا يسألكم اموالكم۔ انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو، یہ دنیا کی زندگی تو کھیل ہے اور کچھ جی کا بہلانا ہے، اس کے سوا کیا ہے، آخرت کے مقابلے میں تو یہ دھوکے کا سامان ہے، دھوکے کی تکتی ہے۔ وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور وان تؤمنوا وتتقوا يؤتكم اجوركم، اگر تم ایمان لاؤ، ایمان پر قائم رہو اور اپنے رب کا تقوی اختیار کیے رکھو، اللہ تعالیٰ تمہیں دے گا تمہارے بدلے تمہارے اجر۔ ولا یسألکم اموالکم، اور وہ تم سے تمہارے مال نہیں مانگتا، مطلب یہ کہ سارے مال نہیں مانگتا یا تم سے زبردستی مال نہیں مانگتا، دیکھیے دونوں چیز ذہن میں رکھیے، اللہ مال تو مانگتا ہے۔ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دیتا ہے؟ کتنی مرتبہ کہا اللہ کی راہ میں انفاق کرو، اللہ کی راہ میں انفاق کرو، سورہ بقرہ میں ہم پڑھ چکے ہیں، انفقوا فی سبیل اللہ ولا تلقوا بأیدیکم الی التہلکۃ، اللہ کی راہ میں خرچ کرو، لگا دو اپنے آپ کو، اپنے ہاتھوں ہلاکت میں مت ڈالو۔ یہ اللہ کا مال مانگنا تو ہے، لیکن ایک تو یہ کہ جبر نہیں کیا، یہ کمال ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اتنی عظیم انقلابی جد و جہد، کبھی آپ نے کہا کہ ایمرجنسی ہے لہذا اب سب کا مال ضبط، فلاں کا مال ضبط، اس نے جو بھی تشویق ہے ترغیب ہے، لیکن جس نے دیا اپنی مرضی سے دیا، سوائے ایک جنگ کے نفیر عام بھی نہیں تھی، تشویق ہے، ترغیب ہے، ہر دل مومنین علی القتال، نکلو اللہ کی راہ میں، شہادت جو ہے اس کو اپنا مقصود سمجھو، شہادت ہے مطلوب و مقصود ہے مومن، جبر نہیں کیا، یہ کمال ہے میرے نزدیک۔ ویسے تو کمال ہر پہلو سے ہے، لیکن یہ نقطہ بھی ذہن میں رکھیے کہ کہیں بھی کسی صورت حال میں جبر کا معاملہ نہیں آیا، تو اللہ تعالیٰ تم سے جبرن نہیں مانتا یا کل کے کل مال نہیں مانتا۔ يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم۔
ان یسألکموها اگر وہ تم سے مانگے تمہارے سارے مال فیحفکم اور تم پر سختی کرے اور تنگی کرے تبخلو تم بخل سے کام لوگے وہ یخرج اذغانکم اور اللہ ظاہر کر دے گا پھر تمہارے اندر کے کھوٹ کو جو تمہارا کھوٹ اندر ہے وہ زبانوں پر آ جائے گا جیسا کہ غزوہ احزاب کے موقع پر آ گیا کہ ما وعد اللہ ورسوله الا غرورا منافقین نے یہ بات کہہ دی کھلم کھلا کہ اللہ اور اس کے رسول نے تو ہمیں دھوکہ دیا سب باغ دکھائے ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ حال تم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله تمہیں بلایا جا رہا ہے ترغیب دی جا رہی ہے تمہیں تشویق دی جا رہی کی جا رہی ہے کہ تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل تم میں سے کوئی وہ بھی ہے جو بخل سے کام لیتے ہیں وَمَنْ يَبْخَلْ فَإِنَّمَا يَبْخَلُ عَنْ نَفْسِهِ جو کوئی بخل سے کام لے رہا ہے وہ بخل اپنے آپ سے کر رہا ہے وہ اپنے وہ فائدے چھوڑ رہا ہے کہ جو انفاق سے اسے ملیں گے ایک کے 700 ملتے ہوں تو اگر نہیں دے رہے آپ ایک تو کس کا گھاٹا کیا اپنا نقصان کیا نا تو وہ تو اپنی جان سے ہی نفس کا بخل کر رہا ہے وَاللَّهُ الْغَنِيُّ وَأَنْتُمُ الْفُقَرَاءُ اور اللہ تعالیٰ تو غنی ہے یہ تو تمہارے امتحان کے لیے مانگ رہا ہے تم سے اللہ کو قرض دو اللہ تعالیٰ تم سے صدقات بھی قبول کر لیتا ہے بھائی اقبال صدقات صدقات قبول کر لیتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے لیے تمہارا اعزاز ہے اکرام ہے واللہ الغنی حالانکہ وہ غنی ہے وانتم الفقراء اور محتاج اصل میں تم ہو وان تتولوا یہ آیت بڑی فیصلہ کن ہے ان تتولوا اگر تم پیٹھ پھیر لو گے یستبدل قوما غیرکم تو تمہیں ہٹا کر کسی اور قوم کو لے آئے گا ثم لا يكونوا امثالكم پھر وہ تمہاری طرح کے نہیں ہوں گے اب یہ ہو سکتا ہے کہ اس کا اطلاق جو ہے اس وقت کے کچھ لوگوں پر بھی ہوا ہو کہ جنہوں نے منافقت کی بنا پر پیٹھ موڑ لی اللہ نے اپنے نبی کے لیے ان سے زیادہ جو ہے جانثار قسم کے اہل ایمان جو ہے وہ فراہم کر دیے لیکن یہی آیت جو ہے اس اعتبار سے کہ حضور کی بعثت اصلی بعثت خصوصی امیین کے لیے تھی بنی اسماعیل اور عرب کے مشرکین جو ان کے تابع تھے ان کے لیے یہ کہ یہ بات ان سے کہی جا رہی ہے کہ اب تمہیں سے امت بنی ہے امت المسلمہ کن سے بنی ہے اس کا نیوکلیس اہل عرب وہی امت عرب کے لوگ اگر یہ مشن جو تمہارے حوالے ہوا ہے کذالک جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شہداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شہیدا اگر تم نے اس مشن سے منہ موڑ لیا تو اللہ تمہیں ہٹائے گا معزول کر دے گا کسی اور قوم کو لے آئے گا چنانچہ میرے نزدیک اس آیت کا ظہور ہوا ہے بتمام و کمال 13ویں صدی عیسوی میں جبکہ اللہ تعالیٰ نے عربوں کو امت مسلمہ کی قیادت سے معزول کر دیا 1258 عیسوی میں سقوط بغداد ہوا ہلاکو کے ہاتھوں جو مسلمانوں پر تاتاریوں کے ہاتھوں بیتی ہے کروڑوں مسلمان قتل ہوئے اس وقت معمولی نہیں اور آخری خلیفہ بنو عباس کا اس کو کھینچ کر محل سے گھسیٹ کر باہر نکالا گیا جانور کی ایک کھال میں لپیٹ کر تاتاریوں میں اپنے گھوڑوں کے سموں تلے اسے کچل دیا وہ گویا کہ عربوں کا معزول ہونا تھا امت مسلمہ کی قیادت سے اس کے بعد کچھ عرصہ گزرا ہے لیکن پھر اللہ نے وہ ایک معجزہ دکھایا کہ انہی تاتاریوں میں سے کتنی قومیں ایمان لے آئیں ہے آیا فتنہ تاتار کے افسانے سے پاسماں مل گئے کعبے کو سنم کھانے سے پھر وہی تاتاری تھے جن میں سے ترکان تیموری نکل آئے ترکان صفوی نکل آئے ترکان سلجوقی ان سے بھی پہلے آ چکے تھے اور ترکان عثمانی پھر گریٹ اٹومان امپائر پھر خلافت بھی اللہ نے پھر وہاں منتقل کر دی 400 برس کا خلافت جو ہے وہ بھی ترکان عثمانی کے پاس رہی ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم